अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। अक्सर हम ट्रेन का सफ़र करते हैं और देखते हैं कि ट्रेन के सफ़र के दौरान नमाज का वक्त हो जाए तो मुसाफिर के लिए परेशानी का बाइस होता है कि वो नमाज को किस तरीके से अदा कर सकते हैं। दीन इस्लाम ने सफ़र के दौरान नमाज को मुख्तसर करने की रुख्सत ज़रूर दी है, लेकिन नमाज छोड़ने की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी है। अल्लाह वाले एक नेक बंदे जो ट्रेन का सफ़र कर रहे थे, जब उन्होंने ये नियत की मगरिब की नमाज का वक्त है और नमाज अदा कर ली जाए, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने कैसे उनके लिए आसानी पैदा कर दी कि ट्रेन प्लेटफॉर्म से 1 इंच भी आगे ना चल सके। ट्रेन के बंद होने पर लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुए और आखिरकार किस तरह से उनकी मुश्किल हल हो सके, आज की इस वीडियो में आपको पूरी तफसील बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, जो शख्स अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करता है, नमाज की पाबंदी करता है, नमाज को खुशी व खुजू के साथ अदा करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देता है। हदीस पाक में है, जिसका मफहूम है कि अगर कोई शख्स इस दुनिया के अंदर मगन हो जाए, दुनिया की दौलत और आसानियों को तलाश करने के लिए भागता फिरे, फिर अल्लाह तबारक व ताला उसको उसी में थका देता है। वही शख्स अल्लाह की इबादत करे और वो तमाम काम करे जो अल्लाह को पसंद है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे इस दुनिया की खुशियाँ और आसानियाँ भी अता करता है और आखिरत में भी उसके बड़े इनाम का हिस्सा रख दिया जाता है। दोस्तों, जो लोग ख़ास तौर पर नमाज पंचगना अदा करते हैं, हर वक्त नमाज अदा करते हैं और नमाज इसलिए नहीं अदा करते, उन पर फ़र्ज कर दी गई है और उन्हें पढ़ना ही पड़ेगा। अपने सर से इस फ़र्ज को उतारने के लिए नमाज नहीं पढ़ के ये समझते हैं नमाज तो दरअसल उनके खालिक और पैदा करने वाले रब्बुल आलमीन से मुलाकात का जरिया है। फिर ये मुलाकात उनके तमाम तरह आदाब व एहतराम के साथ होती है, उसको खुशी व खुजू के साथ अदा किया जाना चाहिए। तो अल्लाह तबारक व ताला उन पर अपना खास करम कर देता है और लोगों को मुश्किलात से नजात मिलता है और लोगों के लिए दीन और दुनिया दोनों में आसानियाँ पैदा कर दिए जाते हैं। और ऐसे कई वाक़ियात सुनने में आता है कि वो लोग नमाज पढ़ रहे थे, जब उन पर किसी जानवर ने हमला किया या कोई मोजी जानवर सामने आ गया, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उसी नमाज की बरकत से उन लोगों को कैसे महफूज रखा। ये वाक़या तारीख़ इस्लाम में मुख्तलिफ़ किताबों के अंदर मौजूद है, जो हम सुनते हैं और सीना बासीना ये हम तक पहुंच भी रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज जो वाक़या आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, ये एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग का है, जो ट्रेन का सफ़र इसलिए कर रहे थे कि दीन इस्लाम की तबलीग की जाए, मुख्तलिफ़ शहरों में जाकर अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जाए और उन्हें रब्बुल आलमीन का दर्स दिया जाए और उन्हें बताया जाए कि वो अल्लाह ताला तमाम जहानों को पैदा करने वाला, उन्हें पालने वाला और उन्हें रिज़्क अता करने वाला है। तुम उसकी जानिब 1 कदम बढ़ाओ, वो 100 कदम तुम्हारी जानिब बढ़ाएगा। तुम उसकी तरफ चल कर जाओ, वो दौड़कर तुम्हारी तरफ आएगा। लिहाजा ये शख्स यानी
یہ اللہ والے بزرگ اس نیت سے ٹرین کا سفر کر رہے تھے۔ دوستو، یہ سفر کرتے کرتے ایک پلیٹ فارم پر یعنی اسٹیشن پر ٹرین رکی تو مغرب کا وقت آ پہنچا تھا۔ تو اللہ والے بزرگ نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ مشورہ کیا، چونکہ ٹرین تو اسٹیشن پر رکی ہے، لہٰذا یہیں پر نماز ادا کر لیتے ہیں، بجائے اس کے کہ چلتی ہوئی ٹرین پر نماز ادا کرتے۔ ہم پلیٹ فارم پر نماز ادا کریں گے اور پھر اپنے سفر کو واپس شروع کریں گے۔ دوستو، یہ اللہ والے بزرگ اور ان کے تمام ساتھی ٹرین سے اترے۔ تمام لوگوں نے وضو کیا اور پلیٹ فارم پر ہی نماز مغرب ادا کرنے لگے۔ جیسے فرض کی ادائیگی کے لیے نماز شروع کی گئی تو دوسری طرف سے ٹرین نے اپنا ہارن بجانا شروع کر دیا، جس کا مقصد یہ تھا ٹرین اب سفر کو شروع کرنے والے ہیں، یعنی ٹرین چلنے والی ہے۔ لیکن دوستو، بہت ہی جلد ٹرین کی آواز آنا بند ہو گیا اور معاملہ یہ ہوا کہ ٹرین کا انجن اسٹارٹ نہیں ہو رہا تھا۔ ٹرین ماسٹر اور دیگر کام کرنے والے اس پر بڑا پریشان ہوئے اور بیچ راستے اس پلیٹ فارم پر آ کر یہ ٹرین رک گئی۔ اب اس کا انجن بھی اسٹارٹ نہیں ہو رہا ہے۔ دوستو، فوری طور پر میکینک کو بلایا گیا تاکہ تکنیکی مسئلے کو دیکھا جائے۔ یہ بات واضح طور پر یاد رہے کہ ٹرین اپنا ہارن بجانے کے بعد اپنے سفر کو آہستہ آہستہ شروع کر دیتی ہے، اور اگر کوئی مسافر پلیٹ فارم پر رہ جائے ٹرین کبھی بھی اس کا انتظار نہیں کرتی ہے۔ لہٰذا تمام مسافروں کو یہ ہدایت پہلے ہی کر دی جاتی ہے، جیسے ہی ہارن کی آواز سنے تو فوری طور پر اپنے ڈبے پر یعنی ٹرین پر سوار ہو جائے۔ دوستو، اب ٹرین کا ہارن بھی بجانا بند ہو چکا تھا۔ اب یہ اللہ والے اور ان کے دوسرے ساتھی نماز ادا کر رہے تھے۔ میکینک نے آ کر یہ بتایا کہ ٹرین کے انجن کے اندر تکنیکی کوئی خرابی نہیں، یعنی یہ ٹرین بالکل اسٹارٹ ہونا چاہیے اور یہ بالکل چلنا بھی چاہیے۔ اب چنانچہ تمام تر معاملہ میکینک کے سمجھ سے بالا تر تھا تو اسے رخصت کر دیا گیا۔ ٹرین ماسٹر بہت پریشان تھا اور اسی پریشانی کے عالم میں پلیٹ فارم میں ٹہل رہا تھا۔ اس نے دیکھا ایک طرف کچھ لوگ نماز ادا کر رہے ہیں۔ فوری طور پر پوچھا، یہ لوگ کون ہیں؟ کیا یہ کسی ٹرین کا انتظار کر رہے ہیں یا پھر اسی ٹرین پر سوار ہونے والے ہیں؟ تو لوگوں نے بتایا کہ اسی ٹرین پر سفر کرنے والے تھے۔ یہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے ٹرین سے اترے اور پلیٹ فارم پر ہی نماز ادا کر رہے ہیں۔ ٹرین ماسٹر کسی حد تک اس معاملے کو سمجھ گیا تھا۔ وہ ایک طرف بیٹھا اور ان لوگوں کو دیکھتا رہا۔ وہ بڑے آرام سے اور خوشی و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر رہے تھے۔ جیسے ہی اللہ والے بزرگ نماز مکمل کی تو ٹرین ماسٹر خود ان کے پاس جا کر گزارش کی کہ یہ اللہ والے شخص، میں آپ کو نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے اور یوں معلوم ہوتا ہے کہ شاید آپ اپنے پروردگار کو دیکھ کر نماز ادا کر رہے ہیں۔ یعنی اتنا ادب و احترام کے ساتھ نماز ادا کیا جا رہا تھا۔ آپ نماز ادا کر رہے ہیں اور ادھر ہمارے ٹرین کا انجن بند ہو چکا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید خدائے تعالیٰ نے آپ کی اس نماز کو پسند کر کے اس ٹرین کو آپ کے لیے روک دیا ہے۔ اگر آپ نماز ادا کر چکے ہیں، برائے کرم آپ اس ٹرین پر سوار ہو جائیے۔
تاکہ ہم دوبارہ اس سفر کو شروع کر سکیں۔ دوستو، یہ بزرگ اس وقت اپنے نماز مکمل کر چکے تھے۔ پھر وہ اپنے ڈبے میں سوار ہوئے اور اپنے سیٹ پر جا کر بیٹھ گئے۔ دوسری طرف ٹرین کے ڈرائیور نے اب جیسے ہی ٹرین کو اسٹارٹ کیا تو انجن فوری طور پر چالو ہو گیا۔ تو دوستو، یہ ہے نماز کا کرشمہ۔ اس لیے آپ تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ کم سے کم 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں۔ آج کے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔